حمد و ثنا و ستائش مالک کائنات کے لیے جو تمام جہانوں کا بلا شرکت غیر مالک ہے، درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ شمس میر ایڈوائزر انفارمیشن گلگت بلتستان آپ سے مخاطب ہے۔ آج ساری دنیا ایک بہت بڑی آزمائش میں مبتلا ہے، گلگت بلتستان، ہمارا ملک پاکستان اس آزمائش میں مبتلا ہے۔ اس آزمائش سے ہمیں اللہ تعالیٰ سرخرو اسی صورت میں کر سکتا ہے کہ جب ہم ایک ذمہ دار قوم کی حیثیت سے، ایک ذمہ دار انسان کی حیثیت سے، ایک ذمہ دار معاشرے کی حیثیت سے، ایک ذمہ دار، ایک بیدار قوم کی حیثیت سے، گلگت بلتستان کے فرد کی حیثیت سے ہم ان تمام حفاظتی اقدامات کو، تدابیر کو اپنائیں گے جو ہمیں ایک میڈیکل ایس او پی کے تحت ملی ہے۔ ہمیں جو ایک دنیا میں اس وبا کو، جس طریقے سے وبا پھیلی ہے، اس کو روکنے کے لیے جو احتیاطی تدابیر، حفاظتی اقدامات بتائے گئے ہیں، اس پہ عمل درآمد کریں گے۔ وہ یہی ہیں کہ آپ اپنے گھروں تک محدود رہیے گا، اپنی گیدرنگز کو، پروگرامز کو، تقریبات کو اٹھنا بیٹھنا، ملنا جلنا، اس سے تھوڑا سا آپ احتراز کریں گے، پھر جا کر کہیں آپ جو ہے اس وبا سے، اس اندھی وبا سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ فریلی گھومیں گے، پھریں گے، تقریبات کریں گے، بیٹھیں گے، تو یہ اندھا وائرس آپ کو، آپ کی فیملی کو، گلگت بلتستان کو متاثر کر سکتا ہے۔ اس لیے انتہائی ایک ذمہ دار معاشرے کی حیثیت سے، ذمہ دار فرد کی حیثیت سے اس ایس او پی کو فالو کیجئے گا، اپنے گھروں تک محدود رہیے گا۔ ہمیں امید ہے، اللہ رب العزت پہ یقین ہے کہ انشاءاللہ اگر ہم ذمہ داری کا مظاہرہ کریں گے تو اللہ رب العزت ہمیں اس آزمائش میں سرخرو کرے گا اور گلگت بلتستان کو اس وبا سے نجات دلائے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔